तुम्हें शादी के बाद ट्रैक्टर ड्राइवरी करनी पड़ जाए तो करोगी? नाल बन्नी रेशमी धोती किथे? चौथा गेट आप तो हो पढ़ गया डॉक्टर मैं पढ़ गया। क्या बात है जी, दो स्कूल सारे ते मैटर कीता। अल्लाह पाक दी कसम तेनू क्या इलाज मैं माफी चाहना, मेरे को 15 रुपये सन, मैनू फिर यही वकील करना पिया। व्यूअर्स, आज हम उस्ताद मोहतरम जनाब सुहेल अहमद साहब की जो पब्लिक प्रोफाइल है उस पर बात करेंगे। उसका पहला हिस्सा है ये तहसीन मीर साहब की सारी जिंदगी सुहेल अहमद साहब के साथ गुजरी है। ये आई विटनेस अकाउंट है, तो हमने कहा कि फायदा उठाते हैं, जरा सुहेल साहब के साथ इनके ताल्लुकात और सुहेल साहब के कैरियर पे एक नजर डालते हैं। जी मीर साहब, कहाँ से शुरू करें? कहाँ से दोस्ती शुरू हुई आपकी और सुहेल साहब की? ये तो जब से आंख खोली ये साथ ही हैं, घर भी गुजरांवाला सैटेलाइट टाउन में जो हम साथ साथ, और वो भी कश्मीरी हैं, हम भी कश्मीरी हैं। कश्मीरियों की नानी एक होती है। और जो सुहेल साहब मेरा तारफ इसी से भी करवाते हैं कि जी ताहिर छोटा भाई है, बल्कि सका भी पाते हैं, और छोटा भाई है बड़ा। और कभी अगर थोड़ा नाराज हो तो फिर कजन कहना। खैर, सुहेल साहब जी एक कश्मीरी चश्मा चिराग घराने के गुजरांवाला में, और इनका एजाज है कि डॉक्टर फकीर मोहम्मद फकीर बाबा पंजाबी के ये नवासे हैं। और मियाँ अकरम साहब हमारे ताया जी, और वो पुलिस ऑफिसर थे। सिर्फ पुलिस ऑफिसर कहना उनके लिए जो है उनका सही तारफ नहीं है। इंतहाई डेड ऑनेस्ट और बहुत ही वजी और खूबसूरत और बिल्कुल कन्वेंशनल पुलिस ऑफिसर नहीं थे वो बड़ा एक उनका जो है दानिशवराना और महबे वतन और अपना ड्यूटीफुल, जो फिल्म में दिलीप कुमार साहब जिस तरह का पुलिस ऑफिसर का डिसिप्लिन और ईमानदार, तो उस तरह के वो उनके ये बच्चे हैं। ये 4 भाई हैं। पहले डॉक्टर जावेद अकरम भट्ट साहब, और फिर है औरंगजेब भट्ट साहब प्रोफेसर वो, और बड़े जो भाई हैं वो भी दानिश्वर हैं, पंजाबी के शायर हैं, निकाद हैं, ब्रॉडकास्टर हैं, और शक्ल वदी इंज जिवें मुगल आजम एडी बटी अख और मुछा जी सुबीर साहब। वो पैलियों में खेतों में बैठ के कुल्ली फकीर दी एक प्रोग्राम करते हैं, और बड़ी अच्छी पंजाबी बोलते हैं। जैसे डॉक्टर जाकिर नाइक है ना जी रवानी, और वो अपने सब्जेक्ट पे वो पंजाबी के डॉक्टर जाकिर नाइक, और उनसे छोटे भाई औरंगजेब वो प्रोफेसर उर्दू के, और उन्होंने अदारा भी बनाया, अपना स्कूल रन करते हैं। और उसके बाद फिर तीसरा नंबर है सुहेल अहमद साहब का। इनका जो असल नाम है सुहेल अकरम भट्ट है, और जी सुहेल अकरम भट्ट। और ये अहमद जो है, अहमद अपने उस्ताद मोहतरम फखरी अहमद जो पाकिस्तान के, मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही वर्सटाइल और अंडररेटेड, वो थोड़ी अरसा जिए, वो ज्यादा नहीं, वो टेलीविजन, फिल्म और थिएटर के तो उस्ताद-उज़्ज़मा थे। और गामा पहलवान ये बिल्कुल उनके इस्म बा मुसम्मा और उनके फन के हवाले से वो बिल्कुल ठीक। अच्छा, फिर ये तीसरे नंबर पे ये, और चौथे प्रोफेसर मियाँ मोहम्मद अकरम जुनैद, वो अल्लाह उनको सत जन्नत नसीब करे। वो भी हाफिज और आलम आदमी थे, अल्लामा इकबाल के आशिक थे, अपने भाई सुहेल अहमद के आशिक थे। मेरा बड़ा उनसे जो है वो दोस्ताना मेरा सेशन भी एक था। जुनैद भाई ला कर रहे थे यहाँ पंजाब यूनिवर्सिटी में, उसी दौर में, उनके दौर में मैं जर्नलिज्म कर रहा था, और हम इकट्ठे ही थे। वो 7 नंबर हॉस्टल में रहते थे, मैं 18 नंबर हॉस्टल में था यहाँ पंजाब यूनिवर्सिटी में। और बड़े ही खूबसूरत और बड़ी नेक रूह और एक
اردو اور پنجابی اور فارسی اور عربی کے بہت بڑے استاد تھے اور وہ دنیا سے چلے گئے. وہ چوتھے بھائی تھے. ایک ہماری بہن ہے, یعنی 4 بھائی اور 1 بہن. اور یہ جناب ایف ایس سی تک سہیل صاحب نے کوئی ان ٹچ کوئی فلم بھی نہیں دیکھی ہوئی تھی, اور پہلی بھٹی پکچر کی کوئی فلم دیکھی تھی منور صاحب کی, منور ظریف صاحب کی کوئی فلم تھی, یا مطلب اس طرح کی کوئی فلم تھی. اور جو ان کے گھر کے آس پاس لوگ تھے ان کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے. عوان جی مرحوم, وہ انہوں نے ایک فلم ایز ہیرو بھی کی, راکی دادا, وہ ان کے لنگوٹیے تھے, اور کچھ سینئر تھے, بڑے تھے عمر میں, ان کو فلم اور یہ وہ سارا معاملات تھے, ان کو شوق تھا. تو دلدار پرویز بھٹی صاحب بھی سہیل صاحب کی انسپریشن رہے ہوں گے, کیونکہ وہ ہمارے گجرانوالہ جہاں گھر سہیل صاحب کا رہا ہے, جو آبائی گھر, ویسے پیدا یہ لاہور میں ہوئے, بہت چھوٹے جب تھے تو تایا جی کی پوسٹنگ میاں محمد اکرم صاحب کی لاہور تھی, تو پیدا سہیل احمد صاحب لاہور میں پیدا ہوئے ہیں, اور پھر بڑے گجرانوالہ میں, اور سودرا جو ہے ان کا نلیال ددیال, اس وہاں سودرے بھی یہ گرمیوں کی چھٹی میں جاتے تھے اور وہ وہاں رہے. اور گجرانوالہ پہلوانوں کا شہر, شاعروں و ادیبوں کا شہر. اور میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جہاں سہیل صاحب کی اس کو علاقے کو کہتے ہیں سیٹلائٹ ٹاؤن, تین نکری گراؤنڈ, وہ مقام ہے جہاں گجرانوالہ کا پولیس لائن, ایک بہت بڑا ادارہ پولیس لائن کلب, جہاں ٹریننگ ہوتی ہے پولیس آفیسروں کی, وہاں اس کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے. اور ایک طرف اس کے کیمپ نمبر کشمیری مہاجرین کا کیمپ ہے, کیمپ نمبر 3, وہ ایک طرف وہ پولیس لائن کلب, اور وہاں دلدار پرویز بھٹی صاحب رہا کرتے تھے. وہ پہلی انسپریشن, پھر عوان جی, پھر وہاں تقی ظریف ایک آرٹسٹ تھے, پھر مستانہ مرتضی حسن مستانہ بھی ہمارے جناب وہ, اور ایک ان کے دوست جو تھے فیاض فیڈی, جو بہت ہی زبردست آرٹسٹ تھے, بڑے قدرتی آرٹسٹ تھے. اور سہیل صاحب کا جب نام مقام ہوا تو وہ ان کو بھی لے آئے, اور وہ شرطیہ مٹھے میں ان کی ایک بڑی اسٹرانگ اور مزاحیہ انٹری بھی ہے. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. آفتاب یہ وہ سلسلہ رہا ہے. اور گجرانوالہ میں شاہد, بابا شاہد اعجاز بڑے مشہور ڈائریکٹر تھے, وہ ابھی بھی 4 سال پہلے تک کام کرتے تھے. ان کے ساتھ سہیل احمد صاحب نے بھی کام کیا, مستانہ صاحب نے بھی کام کیا, ببو برال صاحب نے بھی کام کیا, اور یہ جن کے نامور عوان جی, انہوں نے بھی کام کیا. پھر منظر امین, پھر آصف اقبال بٹ, پھر شاہزب مرزا, یہ سارے لوگ جو ہیں. نعیم کشمیری صاحب لاہور کے ہیں, وہ لاہور کے. جو یہاں ڈرامہ ہے لاہور میں, پہلا ڈرامہ جو بڑا ہے وہ ہے جمالات کمالہ. جمالات کمالہ اس کی سٹار کاسٹ تھی اس زمانے میں. اس میں امان اللہ صاحب تھے, اس میں طارق جاوید صاحب تھے, شبانہ شیخ صاحبہ تھی, اور یہ تھے اپنے وسیم عباس صاحب, اور سہیل صاحب کا اس میں جو میں وہ کہتے ہیں نا تم پروٹیگنسٹ آپ کہتے ہیں, تو وہ پروٹیگنسٹ میں شامل تھے طارق جاوید, اور یہ سہیل صاحب آتے ہیں. وہ ڈرامہ ہٹ ڈرامہ تھا, اور وہ تھا 1988 اچھا 8 سال تک گجرانوالے کام کیا, کہ وہ 1980 میں سہیل صاحب فیلڈ میں تشریف لائے نا, ان کا ظہور ہوا ہے. ہاں جی 1980 میں ہوا ہے. میں یہ بڑا مائل سٹون بتا رہا ہوں اس دوران. اچھا جس ڈرامے سے وہ جانے پہچانے لگے, اور بڑا ڈرامہ جو ہے یہ آپ یہ سمجھیں کہ اس زمانے کی سٹار کاسٹ تھی. یہ طارق جاوید صاحب, امان اللہ صاحب, یہ جواد وسیم صاحب, وسیم عباس صاحب, شبانہ شیخ صاحبہ. شبانہ شیخ اس زمانے کی آپ سمجھیں کہ ماہرہ خان تھی تھیٹر کی, اور وہ جب کوئی بھی کنٹینیوٹی ان کا چکر یہ ہوتا تھا, موڈس اپرینڈے یہ تھا کہ وہ کچھ ڈائلاگ بھی بناتی تھی. ایک ڈرامے میں وہ کہتی تھی دل دے ہتھوں مرے پہ ہیں, تو جب وہ یہ کہتی تھی تو سارا حال ہائے, یہ ایسے ہوتا تھا. اس وقت تھیٹر پہ ڈانسریں نہیں ہوتی تھی, بڑی پکی ایکٹریسز ہوتی تھی جو اتنے اچھے کیوز دیتی تھی کہ کمیڈینز کو بھی مزہ آ جاتا تھا ان کے ساتھ کام کرنے کا.
बड़ी स्किल्ड